बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आज मैं आपसे जो मौजूदा हालात है इसके बारे में एज ए पाकिस्तानी आपसे बातचीत करना चाहता हूं। और मेरी अपने तमाम जो हमारे भाई हैं, बच्चियां हैं, बच्चे हैं और जो एल्डर्स हैं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर ये मेरी बातचीत आपको पसंद आए तो इसको शेयर ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको सुनें। ये जो मौजूदा हालात हैं इसमें हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन्होंने एक इत्तेहाद बनाया और उस इत्तेहाद में उनकी ये कोशिश है कि हम किसी तरीके से जो मौजूदा हुकूमत है इसको हम जो है प्रेशराइज़ करें और किसी तरीके से ये रिज़ाइन कर दें। ये एक अच्छे पाकिस्तानी की सोच नहीं है। ये मुल्क की तरक्की की तरफ जो एक कदम होता है उसको रोकने के उसको रोकने का जो है ये एक कदम है जिससे मुल्क तरक्की नहीं करता। जब एक सफ़र जारी होता है तो उस सफ़र को जारी रहने देना चाहिए। बड़ी मुश्किल से सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि मैं ये जो बातचीत आपसे कर रहा हूं ये बग़ैर किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ एफिलिएशन के अलावा ये कर रहा हूं। मैं बिल्कुल भी किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को ज़हन में रख के या उसके साथ हमदर्दी रख के तो मैं ये बातचीत आपसे नहीं कर रहा। आप देखें, पाकिस्तान में जो हुकूमतों का तसलसल है वो तकरीबन कायम नहीं रहा। ये हुकूमतों का तसलसल बहुत ज़रूरी है। और याद रखें, हमारे मुल्क की जो एजेंसियां हैं, हमारे मुल्क की जो मुसल्लह अफवाज है, ये अपने मुल्क के साथ बहुत वफादार है। ये अपनी दिन रात जान देती है अपने मुल्क के दिफा के लिए, अपने मुल्क के अंदरूनी और बैरूनी ख़तरात से ये निपटती है। हमारी पाकिस्तान की अवाम भी मुहिब्बे वतन अवाम है, अपने मुल्क के लिए जान देती है। जब 65 की जंग हुई तो आप देखें अवाम में कितना जज्बा था। तो लेकिन क्योंकि लिटरेसी रेट कम है, लोग पढ़े लिखे ज़्यादा नहीं हैं, तो जो लोग अपने जहन को सही तज्जिया नहीं कर सकते, चीज़ों का तज्जिया नहीं कर सकते, उनके दिमागों के साथ खेलना, ट्रकों पे लोग डाल के उनको बिरयानी की देगें खिला के उनको छोटे मोटे खर्चे दे के एक इज्तिमा कर लेना और मीडिया पे आके तो ये शो करना जी बहुत ज़्यादा लोग हैं, ऐसा नहीं है। हमारी हुकूमत को चलना चाहिए। इक़्तिदार का हसूल मकसद नहीं होना चाहिए। हम उसको घर बेच देंगे और हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। आपने पहले क्या किया? आप अपनी ज़िंदगियाँ देखें, अपना तर्ज़ ज़िंदगी देखें, आप अपना लिविंग स्टाइल देखें, लिविंग स्टैंडर्ड देखें। आप इतने अमीर हैं, इतने अमीर हैं, इतने अमीर हैं कि आपके पास दौलत का हिसाब ही नहीं। और दूसरा, मुझे ये बताइए व्यूअर्स के, क्या ये जो ख़ानदानी विरासत है, क्या मैं नाम किसी का नहीं लूँगा क्योंकि मैं किसी के मुखालिफ नहीं हूँ और किसी के हक़ में नहीं हूँ। मैं एक पाकिस्तानी हूँ, मैं एक मिडिल क्लास हूँ, मैं एक आम आदमी हूँ। मैं एक मिडिल क्लास और एक आम आदमी की होने की हैसियत से आपसे ये बातचीत कर रहा हूँ। मैं नाम किसी का इसलिए नहीं लूँगा कि फिर उससे ये तासुर आता है कि शायद मैं एक की फेवर कर रहा हूँ और एक के मैं ख़िलाफ़ हूँ। ये डायनेस्टी नहीं है, ये मुगलिया दौर नहीं है, ये कोई और सल्तनत नहीं है, ये सल्तनत उस्मानिया नहीं है कि एक आया फिर वो दूसरा आया। ये जमहूरियत है ख़वातीनो हज़रात, ये जमहूरियत है। जमहूरियत में हमें ऐसा सिस्टम बनाना चाहिए कि आम आदमी भी इस मुल्क की बागडोर संभाले, जो काबिल है। आम आदमी, लेकिन उसमें लीडरशिप ट्रेट्स हों, वो लोगों से काम लेना जानता हो, वो लोगों के साथ लोगों से वो कैपेसिटी बिल्डिंग जानता हो, वो लोगों के घरों में इंसाफ पहुँचाना, उनकी जो रोज़ाना की ज़िंदगी है, जो डे टू डे लाइफ है, उसमें आसानियाँ कैसे आएँ। ये जो अच्छी लीडरशिप होती है, और लीडरशिप जो होती है, लीडरशिप लीडर इज़ अ बॉर्न लीडर। लीडर पैदाइशी होता है, वो किसी के घर में, किसी गरीब के घर में, किसी आम आदमी के घर में पैदा हो सकता है। हमारा ये जो सिस्टम है कि सियासत के अंदर अहलियत को कम देखा जाता है, टैलेंट को कम देखा जाता है। सियासत में रवाज ये बन गया है कि अमीर आदमी देखा जाता है कि इसके पास पैसे कितने हैं, ये पार्टी के ऊपर कितना पैसा लगाएगा, इसको दे दो, टिकट दे दो। ओ भाई, अमीर आदमी कैसे लीडर हो सकता है? अमीर आदमी कैसे लोगों को
لوگوں کی زندگیوں میں ایسی پلاننگ کرے گا کہ لوگوں کی زندگیوں میں بہتری آئے گی. ایک اچھا جو لیڈر ہوتا ہے وہ ایسی پالیسی بناتا ہے. پھر صرف پالیسی بنانا نہیں، صرف یہ نہیں کہ وہ پالیسی بنائے، وہ اس پالیسی کو بنا کے پھر اس کو فالو کرتا ہے، اس کے پیچھے جاتا ہے، اور پھر وہ یہ دیکھتا ہے کہ کیا یہ جو میں نے پالیسی بنائی ہے اس کا عام آدمی کے اوپر اثر ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. تو خواتین و حضرات، یہ جو موجودہ ہمارے جو بھائی ہیں، ٹرو پاکستانی ہیں، کسی کو غدار کہنا یہ بالکل غلط ہے. شروع میں آپ دیکھیں جو حسین شہید سہروردی ہیں، اگر آپ تاریخ پڑھیں تو ان کو بھی کہا کہ آپ غدار ہیں. اس کے بعد آپ اگر دیکھیں تو کس نے کس کو غدار نہیں کہا. پاکستان میں رہنے والا ہر آدمی، پاکستان میں پیدا ہونے والا ہر آدمی، پاکستان کی مٹی سے پیدا ہوا ہر آدمی وفادار ہے الحمدللہ. ایوری ون از پیٹریوٹک. مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، جمعیت علماء اسلام ہو، ANP ہو، جو دوسری پارٹیز ہیں وہ ہوں، جماعت اسلامی ہو، یہ سارے وفادار ہیں. یہ پاکستان کے لیے مر مٹنے والے لوگ ہیں. پاکستان تحریک انصاف ہو، یہ سب وفادار ہے. پاکستان میں رہنے والا ہر ایک آدمی وفادار ہے، اور وہ پاکستان کے لیے اپنی یہ غدار کہنا چھوڑ دیں. یہ آپ کی جو ہوس ہے، اقتدار کی ہوس کے لیے آپ لوگوں کو برا بھلا کہنا چھوڑ دیں، لوگوں کو غدار کہنا چھوڑ دیں. سوچ کے بات کیا کریں. آج کل میڈیا کا دور ہے، وہ میں جو کہتا ہوں لیڈرز آر بورن. آپ بات کرتے کرتے بھی سوچا کریں. اگر آپ لیڈرز ہیں، آج آپ ایک بات کر رہے ہیں، آپ کو میڈیا کل پکڑ کے اٹھائے گا، دیکھے گا ہاں جی یہ تو دیکھیں آپ نے آج سے سال پہلے یا 6 سال پہلے آپ نے یہ بات کی تھی. تو لہٰذا اپنے اندر برائے مہربانی محنت سے آپ اپنے اندر ایک اچھے لیڈرشپ جو ہے اس کا آپ تاثر دیں. برائے مہربانی یہ جو پیپلز ڈیموکریٹک الائنس ہے، میری تمام لیڈر سے اور پاکستانی عوام سے یہ میری گزارش ہے، حکومت کو چلنے دیں. بالکل یہ جو پریشرائز والا کام ہے اس کو چھوڑ دیں. یہ سارے لوگ کیا چاہتے ہیں؟ ود مائی اپالوجی ٹو ایوری ون، آپ بھائی ہیں، آپ محب وطن ہیں، برائے مہربانی پاکستان فرسٹ، پاکستان کا سوچیں. حکومت کو چلنے دیں. حکومت اگر پرفارم نہیں کرے گی تو 5 سال کے بعد حکومت جو ہے یہ نہیں رہے گی، دوسری حکومت آ جائے گی. آپ لوگوں کے ساتھ ان ٹچ رہیں، لوگوں کو ملیں، لوگوں کے کام کریں، لوگوں کی خدمت کریں، لوگوں کے گھروں میں ہر ایک گھر کی کیپیسٹی بلڈنگ کریں. ہر ایک گھر میں اگر کوئی بیوہ ہے اس کو خرچہ دیں. اگر کسی کی کوئی بچہ تعلیم نہیں کر رہا، پرابلم کی وجہ سے اس کو ایجوکیٹ کریں. لوگوں کو نوکریاں دیں، گورنمنٹ کی نوکریاں دلوائیں، پرائیویٹ نوکریاں دلوائیں، کسی کو کسی کی دکان پہ لگا دیں تاکہ ہر گھر کے اندر روزگار ہو، ہر گھر کے اندر کوئی بچہ شام کو کچھ 4 پیسے لے کے آئے. تو لہٰذا پاکستانیوں، میرا یہ آپ کو پیغام ہے، تمام پاکستانیوں کو، یہ جو جلسے جلوس ہیں ان کو ڈیفیوز کریں، ان میں پارٹیسپیشن نہ کریں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ لاہور کے جلسے میں کتنے لوگ آئے تھے، فلاں کے جلسے میں کتنے آئے تھے، کیونکہ اس سے میری جو بات چیت ہے اس سے یہ ظاہر ہوگا کہ میں یہ جو پیپل ڈیموکریٹک الائنس ہے اس کے خلاف ہوں. میں اس کے خلاف نہیں ہوں، میں سب کی قدر کرتا ہوں. میں ایک عام پاکستانی ہوں، میں ایک عام آدمی ہوں، لیکن میں پاکستانی ہوں. میرے اندر جو خون ہے، میری رگوں میں جو خون ہے وہ پاکستان کا خون ہے. میں پاکستان کے لیے مر مٹنے کو تیار ہوں. پاکستان فرسٹ. برائے مہربانی سٹیبلٹی ہونی چاہیے، حکومت کو چلنے دینا چاہیے، حکومت کو موقع دینا چاہیے تاکہ یہ پالیسیاں بنائے، ملک کی خدمت کرے. میں یہاں پہ ایسی بات نہیں کروں گا کہ جس سے یہ تاثر ہو کہ میں حکومت کو سپورٹ کر رہا ہوں. حکومت کو 2-2.5 سال ابھی تک دیکھیں، کرپشن تو تھی نا، کرپشن تو ہے ہمارے ملک میں. ابھی تک ہائر لیول پہ کرپشن تھوڑی سی کم ہوئی ہے، نچلے لیول پہ تو کرپشن اسی طرح ہے، اور دنیا میں کرپشن ہوتی ہے. نچلے لیول پہ کرپشن، وابڈا کو ٹھیک کریں، پولیس کو ٹھیک کریں، واسا کو ٹھیک کریں، سوئی گیس کے محکمے کو ٹھیک کریں. یہ جو جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں جو کہ پبلک ریلیٹڈ ڈپارٹمنٹس ہیں، عام آدمی جب جائے تو اس کا اس طرح کام ہو. یہ کام کریں، یہ پالیسیاں بنائیں، اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ ایک بہتری آئے گی اور ایک اچھائی آئے گی، اور ہمارا ملک جو ہے وہ اب ماشاءاللہ پہلے ہی ترقی کی طرف گامزن ہے. یاد رکھیں، ذرا سوچیں کہ جب ہم اپنے ملک کا قرضہ اتاریں گے، جب ہمارے ملک پہ قرضہ ہی نہیں ہوگا تو پھر کیا ہماری حالت ہوگی. پھر ہم ایک اور خوددار قوم ابھی بھی ہیں، لیکن جب ہم دوسرے ملکوں سے قرضہ لیتے ہیں تو پھر ہمیں پوری طرح جو ہے وہ ہمارے اندر آب و تاب وہ نہیں ہوتی.
قرض دار جو قرضہ دینے والا ہوتا ہے کچھ اس کی مرضیاں بھی ماننی پڑتی ہیں. تو لہٰذا اگر ہم ساری قوم، سارے لوگ اگر ہم سب اکٹھے ہو جائیں اور یہ سوچیں کہ ہم نے اپنے ملک کا قرضہ اتارنا ہے، امیر لوگ جو ہیں وہ اپنے لیونگ سٹائل کو تھوڑا سا ٹھیک کریں، کاروبار کو عام کریں اور آنیسٹی رکھ. جتنے بھی گورنمنٹ سرونٹ ہیں آپ دیکھیں، اگر آپ نے کوئی ٹھیکہ لینا ہے تو اس میں آپ کمیشن دیتے ہیں. ایک ایس ٹی او ہے، ایک ایکسین ہے، ایک عام سپروائزر ہے، ہر ایک آدمی کا علیحدہ علیحدہ جو ریٹس ہیں. تو ان چیزوں کو ختم کریں. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. السلام علیکم.